السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ہمارے بیرو چیف طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق آئل ٹینکر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، دھنپورہ سرگودا روڈ پر تیز رفتار آئل ٹینکر موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی، حادثے میں دو افراد جان بحق جبکہ دو زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 112 شیخوپورہ نے زخمیوں کو فوری طبی امداد دینے کے بعد اسپتال منتقل کر دیا، جبکہ جان بحق ہونے والوں کی لاشوں کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ جان بحق ہونے والوں میں چاند ول الیاس 6 سال اور الیاس ول محمد ریاض عمر 30 سال ہیں۔ زخمیوں میں نذیرہ بی بی زوجہ الیاس 30 سال اور اسرار ول الیاس 4 سال شامل ہیں۔